वेलकम बैक नाजरीन। नाजरीन हमारे साथ मौजूद हैं नजीब अयूबी साहब, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं पब्लिक एड कराची से। जो है ये जमात इस्लामी से जो है इनका ताल्लुक़ है। तो मैं नजीब साहब की बहुत मैं खुश आमदीद कहूँगी कि आप हमारे प्रोग्राम में आए। और आप मेरे ख्याल से हमारी गुफ्तगू सुन ही रहे थे। इससे पहले हमारे साथ पीपल्स पार्टी और जो है PTI के भी रहनुमा हमारे साथ मौजूद थे। हम उनसे बात कर रहे थे कि महंगाई के हवाले से, लेकिन उनका कोई मुझे जो है जवाब, कोई मुझे सही मुझे दुरुस्त जवाब उनका मिला नहीं। वो उनके ऊपर ब्लेम कर रहे हैं, वो उनके ऊपर ब्लेम कर रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि हम इनकी उसमें नहीं आ सकते, मतलब हम इनके जो है मतलब कराची में इनकी हुकूमत सारे में उनमें इन्वॉल्वमेंट नहीं कर सकते। जबकि वो हुकूमत में अगर PTI की बात की जाए तो वो क्या नहीं कर सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने इत्तेफाक से पूरी गुफ्तगू सुनी है दोनों आपके मेहमानों की। एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मंदोखेल साहब थे और तहरीक इंसाफ के, और जो चूँकि कराची के हवाले से आपका ये प्रोग्राम था, और इंतहाई अफसोस का मकाम है कि इन दोनों रहनुमाओं के पास कराची के मसले पे कोई बात नहीं की गई। वो एक दूसरे के ऊपर ही ब्लेम करे के ऊपर के वफाक और सूबाई और इख्तियार का ना होना, इस पे गुफ्तगू होती रही। तो ये कोई नई बात तो इन्होंने की नहीं। मैं वो पॉइंट नोट कर रहा था। और ठीक है, गुफ्तगू करना जमहूरी हक है, हुकूमत करना आपका जमहूरी हक है, आप अपना जलसा कर रहे हैं, ये आपका राइट है। मैं उस पर कोई बात नहीं करना चाहता। मैं ये बात करना चाहता हूँ कि ये जो सोने की चिड़िया कराची है और दूध देने वाली गाय है, बिल्कुल, कितना बिजनेस यहाँ से जनरेट होता है। सियासतदान भी, इस्टेब्लिशमेंट भी, ब्यूरोक्रेसी और वज़ीर आज़म साहब और सूबाई हुकूमत कितने लोगों को पाल रहा है ये कराची। लेकिन आपने इस कराची के लिए क्या किया? कुछ नहीं किया। आवाम वही बेबस खड़ी है, जलीलो ख्वार हो रही है, सड़कों पे अपना हक मांगते फिर रही है, लेकिन इन लोगों को उनका हक नहीं दिया जा रहा है। इनके पास कोई हल है अफसोस का मुकाम है, बहुत अफसोस का मुकाम है। आप पेट्रोल की कीमतें देख लें, आप मेडिसिन के ऊपर बात कर लें। कल ही मैं अपनी जो है नानी की मेडिसिन लेने के लिए मैं गई थी मेडिकल। जो मेडिसिन मैं एक एग्जाम्पल दे के बता रही हूँ कि अगर मैं 500 की लेती थी ना, अब वो तकरीबन 550 की आती है। मतलब 550 नहीं, तकरीबन 550, इतनी महंगी हो चुकी है। तो मैंने कहा कि अब चले ही तो हम तो अफोर्ड कर सकते हैं, लेकिन एक बंदा जो अपना जो डेली वेजेस वाले हैं, वो एक माइंड अपना बना रही थी कि हमने 100 रुपये की इतनी मेडिसिन अपनी लेनी है। लेकिन अब वो जब मेडिकल जाते हैं, वो उनका एक बजट सेट होता है ना, ज़ाहिर है। अब वो उनकी इस्तात में नहीं आ रही, तो क्या मतलब वो बगैर मेडिसिन खाए उनके जो है नहीं, ये तो चाहते यही हैं कि कोई आदमी अस्पताल ना जाए, कोई आदमी दवाई ना ले। तो मतलब ये फिर मेंटली टॉर्चर करे ना हमारी आवाम को। जिस आवाम ने इनको वोट देके इनको जो हुकूमत में लेके आए, इनको इख्तिदार में लेके आए, उसके बाद भी उनके जो है इस तरह से जलीलो ख्वार इनको छोड़ा जाए, तो फिर ये कहाँ की इनकी हुकूमत है। वो चाहते यही हैं कि लोग अस्पतालों में ना जाएं। तो अस्पतालों के सारे फंड इन्होंने खत्म कर दिए हैं। जो वफाक से यहाँ की अस्पतालों का निजाम आपके सामने, वहाँ पे तो बिल्लियाँ कुत्ते वहाँ पे लौट रहे होते हैं। आइए बुनियादी बात की तरफ। निदा, जो आपका क्वेश्चन था, जो इन रहनुमाओं से आपने पूछा, वो ये था कि कराची के जो मसाइल हैं बेशुमार, इनका आपके पास क्या हल है? इनके पास कोई हल नहीं। मैं हल नहीं था ना उनके पास, इसलिए तो उन्होंने वो अथेंटिक कोई बात नहीं की। आपके तवस्सुस से पूछना चाहूँगा, बावजूद इसके कि मैं इन सब का बड़ा एहतराम करता हूँ, मुझे ये बताइए। मैं ये समझता हूँ कि इनको कराची के मसाइल से कोई ज़र्रा बराबर दिलचस्पी नहीं है। इनकी तमाम तर दिलचस्पियाँ यहाँ के सो कॉल्ड जितने भी नुमाइंदे हैं, चाहे उनका ताल्लुक MQM से हो, चाहे पीपल्स पार्टी से हो, और ये तब्दीली वाले, ये जो सर पे ताज पहन के आए हैं, हमारे नाच रहे हैं, क्या नाम है इनका, PTI। हाँ, ये लोग ये मुझे बताएं कि जब ये 5 दिन तक कराची शहर की बिजली गायब थी और 52 लोग हीट स्ट्रोक से मर गए थे और 4000 लोगों के दम घुट गए थे, ये ज्यादा पुरानी बात तो नहीं है ना। ये इनकी चहीती के इलेक्ट्रिक ने किया ना, जो इमरान खान साहब, जिसके आरिफ नकवी जो उसका फाउंडर CEO है, वो चेयरमैन था, वो इमरान का दोस्त है। उस दोस्त को वो आज तक नवाज रहे हैं। कराची से पैसे लेके उसकी सब्सिडी दे रहे हैं, उसके ड्यूज को माफ़ कर रहे हैं, और अब इत्तलात ये हैं कि इलेक्ट्रिक को पाकिस्तान से भगाने की तैयारियां हो रही हैं। लेकिन यहाँ 4000 लोग मर गए। इलेक्ट्रिक तो अपनी बदमाशी पे आई हुई है ना। अब कैसे भगाएंगे जब उनके MNAs MPs जाके प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनके सामने दरवाजे बंद कर दिए गए। पीपल्स पार्टी जो है, उन्होंने बकायदा जो है कोर्ट पे जाके उनके खिलाफ पिटीशंस लगाई हैं, वो तब भी कुछ नहीं। उनके मतलब ये तो इनके हाथों से निकल चुकी है। इलेक्ट्रिक तो अपनी हुकूमत चला रही है ना। आई वांट टू करेक्ट यू, पीपल्स पार्टी एंड तहरीक इंसाफ, both are at the time of Supreme Court hearing, at the time of NEPRA hearing, I was there. Jamaat Islami was the first party who participate on that time. और आज तक जमात इस्लामी की पिटीशन उसके अंदर मौजूद है। इन लोगों ने, तहरीक इंसाफ ने,
پیپلز پارٹی نے MQM نے اظہار الحق بھی اس میں تھا, ان لوگوں نے کہ الیکٹرک کے حق میں نعرے لگائے ہیں. اچھا جماعت اسلامی اینڈ حافظ نعیم رحمان صرف آپ لوگ وہاں پہ witness ہیں. میری ٹیم وہاں موجود تھی, عمران شاہد موجود تھے, حافظ نعیم الرحمان موجود تھے. ہم نے نیپرا کو بتایا کہ الیکٹرک کے کیا فراڈ ہیں, اس کا فرانسک آڈٹ کرنا چاہیے. اس وقت جب ہیئرنگ چل رہی تھی, تحریک انصاف کے نمائندے, اظہار الحق خود موجود تھے اور پیپلز پارٹی کے لوگ, انہوں نے نعرے لگائے کہ الیکٹرک کے حق میں. تو اب آپ بتائیے کہ کراچی کا دوست کون ہے اور کراچی کا دشمن کون ہے. یہ تو بہت ہی افسوس کی بات ہے اگر انہوں نے اگر وہاں پہ نعرے لگائے ان کے حق میں, یہ تو افسوس کا مقام ہے کہ آپ کی بھی تو گھر میں بجلی جاتی ہوگی, آپ لوگوں کی الگ سے لائنز دی گئی ہے کہ آپ لوگوں نے ان کے بل معاف ہے اور باقی سب عوام کے لیے چبا چبا کے باتیں کر کے یوں کر کے کیا راگ پاٹ دینا چاہ رہے ہیں لوگوں کو. انہوں نے کراچی کے عوام کا 40 سال سے حق مارا ہے. جی یہاں کے نئے نعروں سے آ کے کراچی کے عوام, اب آپ مجھے بتاؤ کہ 7 دن تک یہ کراچی پانی میں ڈوبا رہا. جی بالکل ڈوبا رہا, تو سب کے سامنے ہے. بالکل کیا کیا انہوں نے, 5 دن تک بجلی نہیں رہی, 52 لوگ کرنٹ لگنے سے مرے ہیں. اس ٹرین ویسے تو ان کی تعداد بہت زیادہ ہے, اور بائی دا وے ہم نے کیس کیا ہے اور کتنے کہ لوگ ان کا مسنگ ہیں معاوضہ ادا آپ لوگ. کیا جائے, لیکن KSC اس کیس سے بھاگ رہی ہے. ہم نے اس میں نومینیٹ کیا CEO کو, اس نے وہاں جا کے ضمانت لے لی. یہ کورٹ, یہ سیاستدان, یہ سب ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں, یہ سب ایک مافیا ہے. اب آپ کو میں بتاؤں کہ مسئلہ یہاں کا ہے کیا. مسئلہ یہاں کا یہ ہے کہ یہاں سے پیسے لو, اور مسئلے کو حل کس طرح ان سے کے کیا نزدیک جائے. مسئلہ یہ ہے کہ کراچی سے پیسے لو, اپنے کاروبار اور بیرون ملک بھیجو. کتنے نام ہیں میں آپ کو بتاؤں, ڈیول نیشنلٹی پہ یہاں آتے ہیں. یہ زلفی بخاری کون ہے؟ جی آج سے پہلے آپ نے نام سنا تھا اس کا؟ نہیں, وہ ہمارے سر پہ ناچ رہا ہے. فیصل واڈا کا نام آپ نے, چونا لگا دو کہتا تھا, یہ کہتا تھا چونا لگا دو. اس کی جو بلدیہ میں سیٹ تھی جہاں یہ 2 مہینے پہلے آ کے رکا تھا کہ اب یہ سیٹ میں جیتوں گا, 4 اس نے کرائے کے ملازم لیے ہوئے تھے, باڈی گارڈ, اور اسکولوں پہ جا کے, سرکاری اسکولوں پہ کہتا تھا ہیں چونا نہیں لگا ہوا, اوہو اتنا گندا ہے, کچرا ہٹاؤ چونا لگاؤ, کچرا ہٹاؤ چونا لگاؤ. پوری کراچی کو ان کی پارٹی نے چونا لگا دیا. اور کراچی میں کچرے کا تو نظام ویسے کا ویسے ہی رہ گیا ہے. یہ ہے PTI, 14 MNA ہیں ان کے. جی وڈ یو بلیو, کراچی کی قسمت پھوٹ گئی. بالکل یہ اوپر سے لا کے بٹھایا 14 MNA, وہ MPA اوپر سے لا کے بٹھایا گیا, ہماری عوام کو بیوقوف بنایا گیا, ان سے ووٹس لیے گئے, ان کو تبدیلی کے جو ہے دعوے نعرے کیے گئے, ان کے جو ہے کنٹینر والی انہوں نے جو ہے وہ میرے خیال سے ابھی تک ان کی جو پالیٹکس ہے وہی چلتی ہوئی آگے مجمع ہو نہیں ہو, کیمرہ مین ان کو نہیں دکھاتا, ان کی تقریریں دکھاتے. کیسی شرم کا مقام ہے. اب تو میڈیا سے کچھ بھی نہیں چھپا ہوا کہ کیا کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں. دوسری بات یہ کہ ان کے اتنے MPA, اتنا مینڈیٹ کراچی نے دل کھول کے ان کو دے دیا, یا ان کو بیوروکریسی نے دے دیا, جس نے بھی دے دیا. ہماری تو قسمت پھوٹی نا کراچی والوں کی. یونیورسٹی روڈ کا انہوں نے ذکر کیا کہ مطلب وہ روڈز وغیرہ, یونیورسٹی روڈ بنائے گا نجیب ایوبی, اس لیے کہ وہ عوام سے محبت کرتا ہے, وہ وہیں رہتا ہے, وہ ڈیفینس میں پل کے پار نہیں رہتا. یہ جماعت اسلامی کرتی ہے یہ کام. میں نے کہا میں نے تو دیکھا تھا کیونکہ وہاں پہ بڑے بڑے بینرز بھی لگے ہوئے تھے, اور ہمارے ساتھ ہمارے پروگرام میں بھی نذیر صاحب آئے تھے. ان سے میری جب گفتگو ہوئی تھی انہوں نے بتایا تھا کہ بھئی ہمارا بہت بڑا کردار ہے. ہم لوگوں نے ان سے کہا گیا تھا بار بار جا کے, ہم لوگوں نے کہا کہ عوام پریشان ہو رہی ہے, روڈ پہ گزرنے کی جگہ نہیں ہے, ٹریفک اتنا جام ہو جاتا ہے. آپ نے بتایا کہ سر سے ایکسیڈنٹ ہوا تھا, اردو کالج کی وہاں شہید ہو گئیں بس سے گرنے کے نتیجے میں, بس پلٹی اور وہ شہید ہو گئیں. کتنے لوگوں کے ایکسیڈنٹ ہوئے. 3 بڑے اسپتال وہاں موجود ہیں, کینسر کا اسپتال وہاں موجود ہے, ڈاؤ ہاسپٹل وہاں موجود ہے, کرن ہاسپٹل موجود ہے, میمن ہاسپٹل. ان راستوں پہ تو چلنے کا راستہ نہیں تھا. جب یونیورسٹی روڈ بنی ہے تو آج اللہ کا شکر ہے یہ جماعت اسلامی کے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ کراچی کے مسائل ہی تو ہیں. کیا مسائل ہیں یہ؟ کراچی ریفرینڈم ہے, اگر آپ کے کیمرہ مین اس کو دکھا سکتے ہیں, جماعت اسلامی نے اس پہ مفت چلائی ہے, اور آج نہیں, یہ پہلے دن سے یہ موو چل رہی ہے. آپ نے دیکھا کہ کراچی عوامی جو مارچ ہوا ہے اس میں لاکھوں لوگ تھے, irrespect of political party affiliation, کہ ان کا کس پارٹی سے تعلق ہے انہوں نے نہیں دیکھا. انہوں نے کہا کہ حافظ نعیم اور جماعت اسلامی کراچی کے رائٹ کے لیے آواز اٹھا رہی ہے, تو اس پہ مشتمل یہ اب 3 دن کل سے ہمارا شروع ہوا ہے. کل حافظ نعیم الرحمان نے بیلٹنگ کر کے اس کا آغاز کیا ہے. یہ ریفرینڈم اس بات کا ثبوت ہوگا کہ کراچی میں ہمارے مطالبات کیا ہیں. ہمارا مطالبہ کیا ہے؟ پہلا مطالبہ مردم شماری. مردم شماری میں ہم 3 کروڑ ہیں بھائی, آپ نے ہمیں آدھا کر دیا. اچھا یہ آدھا کیوں کیا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے آدھا کرنے کا فائدہ اور نقصان کیا ہے؟ نقصان تو یہاں کے رہنے والوں کا ہے کہ آپ نے ہماری کاؤنٹنگ نہیں کی. بھائی دنیا مریخ پہ جا رہی ہے,
آپ نے آبادیوں کو کاٹنا شروع کر دیا. اصل میں پھر آپ یہ دیکھیں نا، جو ہماری آبادی کی جو صحیح سے گنتی ہوگی، ووٹس میں بھی ہمیں صحیح سے ہمارا پتہ چلے گا کہ کس نے کتنے ووٹ دیے ہیں. ہمیں تو ہمارے ووٹوں کا بھی نہیں پتا کہ ووٹ ہمارے ہیں کہاں پہ. فارم 45 تو فراڈ ہے. جی پریزائڈنگ آفیسر کے کمرے میں رزلٹ بدل جاتے ہیں اور یہ پتہ چلا کہ جماعت اسلامی کی اتنی سیٹیں بن رہی ہیں. نہیں ان کو نہیں جو آنے دو. اصل حقدار ہے، جن کو ووٹ دے کے عوام چاہتی ہے کہ یہ ہمارا نمائندہ ہے، لیکن ان کو ووٹ نہیں مل پاتی کیونکہ ہماری مردم شماری. اب آپ آئیے دوسرا ہمارا پوائنٹ، مردم شماری کا نقصان کیا ہوا؟ آدھا جو ہمیں کیا ہے یہ تو فراڈ ہے نا، سب جعلی کام کیا ہے. یعنی ووٹ زیادہ ہے، مردم شماری میں بندے کم ہیں. اب آپ اندازہ کرو کہ مردم شماری تو ایک آدمی کو گنتے نا، بچہ ہو یا بڑا ہو. ووٹر تو 18 سال والا ہوتا ہے. ہاؤ کین اٹ از پاسبل کہ ووٹر لسٹ میں ووٹر زیادہ ہیں اور آدمی کم ہے؟ یار کوئی جعلی کام بھی کوئی عقل سے ہوتا ہے. ورلڈ بینک چیخ رہا ہے، یونیسیف چیخ رہا ہے، عالمی ادارے چیخ رہے ہیں کہ یہ کیسا فراڈ ہے. لیکن یہ فراڈ اس لیے کیا گیا کہ یہاں کی سیٹیں کم رکھی جائیں. آج اگر کراچی کی صحیح آبادی دیکھ لی جائے تو وہ 3 کروڑ ہے. 3 کروڑ ہے تو بنا دو تم، یہاں کی تقریباً 12 13 14 سیٹیں اور نکلتی ہیں قومی اسمبلی کی. دوسری بات کہ آپ بتائیے کہ یہاں سرکاری ملازمت میں کراچی کے لوگوں کو کیوں نہیں لیا جا رہا؟ کراچی کے لوگوں کو یہ ایک بہت بڑا سوال ہے نشان ہے کہ میں آپ کو بتاؤں 2 سال کے اندر یہ رپورٹ، تم ہمیشہ کہتی ہو کہ آپ تو اعداد و شمار لے کے آتے ہیں، اس لیے لاتا ہوں کہ یہ میڈیا کو میں بتاؤں. اس سال 2 سال میں ایم پی اے اور ایم این اے، پیپلز پارٹی متحدہ اور ایم کیو ایم نے مل کے 2 لاکھ اپنے لوگوں کو بھرتی کرایا ہے بغیر کسی اشتہار کے. اچھا. اور مزے کی بات یہ ہے، مان لیا چلو اشتہار کے بغیر تم نے مدد کی، لوگوں کی نوکریوں پہ کیا، لیکن کراچی والے تو اس میں 5000 بھی نہیں ہے. اب آپ کراچی کے کسی سرکاری ادارے میں چلے جائیے، آپ کو کوئی نظر آتا ہے کراچی والا؟ آپ بتاؤ نا، خود روڈ پہ گھومتی ہو، کوئی نظر آتا ہے اس طریقے سے پجیروں کے اندر، پراڈو کے اندر اور ڈانے کے اندر؟ کراچی والے تو بیچارے خود ہی جاب لیس ہو گئے. ان کو کتنی بڑی بڑی فرمز نے جو ہے ان کو ابھی کرونا کی وجہ سے سیاستدانوں نے کوٹا سسٹم نافذ کر کے کراچی کے لوگوں کا حق مارا ہے. اور یہ تحریک انصاف، متحدہ قومی موومنٹ، پاکستان پیپلز پارٹی، تینوں کی دستخط ہے، تینوں کے ٹھپے لگے ہوئے ہیں. یعنی کراچی کے لوگوں کے دروازے معاش کے بند کرنے میں یہ تینوں پارٹیاں مجرم ہیں. وہ ختم ہو، 10 سال کا تھا 20 سال ہو گیا، ضیاء الحق نے اور بڑھا دیا، عمران خان صاحب نے فار ایور کر دیا. اندازہ کیجئے کہ ہمارے ساتھ کتنا بڑا ظلم. یہ ہمارا تیسرا مطالبہ ہے کہ کوٹا سسٹم ختم کریں، میرٹ کو عام کریں. اس کے بعد آئیے کے الیکٹرک ہمارا 5واں مطالبہ ہے کہ کے الیکٹرک کا فرانزک آڈٹ ہونا چاہیے. پتہ چلے کہ یہ بمبئی سے چل رہی ہے کہ کہاں سے چل رہی ہے، اسرائیل سے چل رہی ہے، کہاں سے چل رہی ہے. اس کے مالکان کا نہیں پتہ. اتنا بڑا ظلم ہے کہ کے الیکٹرک کے تو ہم یہ ملازموں کو جانتے ہیں نا کہ یہ جی فلاں نقوی ہے اور فلاں علوی ہے اور فلاں بشیر ہے، فلاں نذیر ہے. یہ تو ملازم ہے، تنخواہ لیتے ہیں. ان کے مالکان کون ہیں سپریم کورٹ بھی نہیں جانتی. اب آپ آئیے، اس کے بعد ہمارا مطالبہ ہے کہ بھائی کراچی کی آبادی 3 کروڑ ہے، اس کو اگر میگا پولیٹن سٹی کے درجے سے کم پہ تو بات ہی نہیں بنتی. یہاں ٹرام چلنی چاہیے، یہاں الیکٹرک ٹرینیں چلنی چاہیے، جو ایک دنیا بھر میں میگا سٹی کا کانسیپٹ. آپ نے ہماری قسمت پھوڑ دی چنگچیوں کے اوپر. اچھا پڑھا لکھا وکیل ہے، نوجوان ہے، ڈاکٹر ہے، وہ چنگچی میں لٹکتا ہوا بیٹھ کے مسمساتا ہوا، اسی میں بچیاں بیٹھ رہی ہیں کالج جانے کے لیے، یونیورسٹی. کیا ماحول ہے یار! یہ کراچی کی تم نے حق ادا کیا ہے کراچی کے ہونے کا. اول تو یہ لوگ کراچی کے ہیں نہیں، کوئی ریاستی ہے، کوئی کہاں کا ہے، کوئی کہاں کا ہے. ہمارے سر پہ آ کے بیٹھ گئے. یہ مصیبت، یہ پتہ نہیں کہاں کی وبا آ گئی. اور بدقسمتی سے جو کراچی کے تھے وہ 4-5 سال 3 دفعہ الیکشن میں کیا ہے، اب وہ پیجامے ان کے چلے گئے، ان کے سوٹ آ گئے. پہلے تو پیجامہ شجامہ ایک پہچان تھی جی، کالی واسکٹ اور پیجامے پہن کے 14 لوگ چلتے ہوئے نظر آتے تھے. اب یہ 14 لوگ پورے کے پورے پجیروں کے اندر گھوم رہے ہیں. یعنی پیسہ جیب میں آیا نہیں کہ تمہارے دماغ بدل گئے. اور یہ بابر غوری کیا تھا بھائی؟ لاروش ہوٹل کبھی سنا ہے نام تم نے؟ جی. اب میں نہیں جا رہا اس چکر میں کہ لاروش میں ان کی کیا حیثیت تھی. یہ مصطفیٰ کمال کیا تھے؟ ٹیلی فون آپریٹر. ہیلو، نہیں سر باس بزی ہیں ابھی نہیں آ سکتے سر. سچ ہے میں بات، یہ ٹیلی فون آپریٹر تھے 90 پہ. میئر بن کے. اچھا، صرف نعمت اللہ خان جماعت اسلامی اور عبدالستار افغانی جماعت اسلامی، ان کے کیے ہوئے کام کو دیکھو. جب ایک ٹرین چل رہی ہوتی ہے نا، انجن اگر ہٹ جائے تو کچھ دیر وہ چلتی ہے. تو 1 سال نعمت اللہ خان نے جس طریقے سے کراچی کو دوڑایا فاسٹ ٹریک پہ
4 अरब से 40 अरब कराची का बजट किया और बजट में पैसे बचा के वापस किए। तो अभी इसरार साहब का कहना ये था कि अगर हम अभी तो हमारी 2 साल कंप्लीट हुए हैं, अगर हमें अगर 3 साल और दिए जाएं तो हम लोग जो आगे इंशाल्लाह आवाम को जो है ना आगे तो भाई हमारे अंडरवेयर और बनियान में छोड़ देंगे ये लोग। इनका हाल ये है लुटेरों का मसला हल कि किया हम जाए ऐसे छुपते छुपाते जा रहे हैं। टाइम शॉर्ट है, आप मुझे बताएं कि हम कराची का मसला किस तरह से हल हो सकता है। सिर्फ इस तरह कि आप अपना बैलेट इस्तेमाल करें, हाफिज नईमुर रहमान की कॉल पे लब्बैक कहें। आज अगर कराची यकसू हो के एक अपने निजात दहिंदा हाफिज नईमुर रहमान के पीछे खड़ा हो जाता है आप तो पूरी जमात पहले भी जो इस्लामी ने हुकूमतें साबित आई किया उन्होंने है। भी सबने दावे किए नजीब साहब, लेकिन कारकर्दगी किसी ने नहीं दिखाई। आप कैसे दिखाएंगे? उनके पास विजन नहीं है भाई, उनके पास टीम नहीं है। ये भानमती का कुंबा है जो यूं यूं करके जोड़ लिया, रातों रात इधर का फिट, ना वो मोटरसाइकिल बन सकी ना वो साइकिल रही। वो अजीबो गरीब एक चीज़ हमारे सामने आ गई कि जिनको पॉलिसीज़ का पता नहीं है। तो भाई दुआ करो तुम और मैं मिलके कि लोग हाफिज साहब की इस कॉल के ऊपर काम करें और इस अवामी रेफरेंडम में, ये कल से शुरू हो गया है, कल तक जारी रहेगा। आपके चैनल के तवज्जुह से मैं कहता हूं कि कराची का बच्चा अगर अपने राइट्स को समझना चाहता है, कराची को बेहतर देखना चाहता है, तो हाफिज नईमुर रहमान और जमात इस्लामी की कॉल पे लब्बैक कहें। बहुत शुक्रिया। आज पता नहीं किस वक्रे मूड में आपसे गुफ्तगू कर ली हमने। नहीं, आज मुझे बहुत मज़ा आया आपसे गुफ्तगू करके, और क्योंकि हमारे प्रोग्राम का भी अब जो है वक्त बिल्कुल ख़त्म है, और जो है इंशाल्लाह देखिए अगर आप भी जिस तरह से आपने कहा कि अवाम जो है अपना वोट चेंज करे, आप लोग लब्बैक कहें, तो और अगर अवाम हमारी जो है मेरे ख्याल से मुनासिब समझती है कि उनको अपना वोट चेंज करना चाहिए, अपने वोट चेंज करना चाहिए। कैंपों पे लोगों का रुजू है, फैमिलीज का और लोगों का, मैं बहुत सरप्राइज हूँ। लोग आना चाह रहे हैं, लोग अपनी वाबस्तगियाँ छोड़ना चाह रहे हैं। हाफिज नईमुर रहमान ने तो कहा कि देखें हम वॉशिंग मशीन नहीं है कि आपके जराइम को धो दें, लेकिन अगर आप कराची से सिंसियर हैं तो हमारे दरवाजे आपके लिए खुले। चलिए, तो बहुत ही अच्छी बात है। कराची की बेहतरी के लिए हाथ में हाथ मिला के काम कीजिए, इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे हम। बहुत बहुत शुक्रिया नजीब साहब आपका, आप हमारे प्रोग्राम में आए और जो है आपने आज बहुत ही अच्छी गुफ्तगू की, और आप जिस तरह से आप आते हैं अपने साथ पूरी लिस्ट बनाकर आते हैं, अपने साथ आप पूरे जो है फाइल्स लेकर आते हैं, तो वर्किंग होती है, बाकायदा नज़र आ रहा होता है कि आप लोग ऑनेस्ट है अपनी जो है कराची के साथ, अपने काम के साथ, अपनी पार्टी के साथ। तो अगर आज का आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा और कोई अगर आप लोगों के सवालात हैं तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में वो सवालात लिख सकते हैं, और जो है अपना फीडबैक भी हमें देते रहा करें। नजीब साहब, आखिरी में मैं आपसे चाहूँगी कि आप अगर जाते जाते कोई अपना कोई मैसेज देना चाहते हैं तो कोई पैगाम। ये बहुत अच्छा मौका है। मैसेज मेरा ये है कि देखिए खुदा के वास्ते कराची के लिए अपनी सियासी वाबस्तगियों से बालातर होके, हर फर्द की एक वाबस्तगी होती है, उसको चैलेंज नहीं कर रहा, मैं उसको डिस्टर्ब भी नहीं कर रहा, लेकिन कुछ अरसे के लिए कराची को बचाइए। कराची आईसीयू में आ गया है, 50 साल से जो इसका खून निचोड़ा गया है, इसको लूटा गया है, खसूटा गया है। अब बहुत मुश्किल है कि हम अपने शहर को उस तरह प्रिजर्व कर सकें। इसको बचाइए, जमात इस्लामी का साथ दीजिए, और इंशाल्लाह हम मिलजुल के इस शहर को बचाएंगे। इसलिए कि माजी में भी जमात इस्लामी ने काम करके दिखाया है, जब जब हमें मौका मिला है हमारे नुमाइंदों ने काम किया है। ईमानदार और ध्यानतदार क़यादत के साथ विजनरी क़यादत को लाइए और कराची से हमदर्द लोगों को मुंतखब कीजिए। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया नजीब साहब आप आए, और जो है हमारा जो है आज का टॉपिक अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का मकसद होता है कि हम लोग आप लोगों को जो है इन्फॉर्मेटिव प्रोग्राम करें, और आप लोगों के जो मसले मसाइल अपने प्लेटफॉर्म से हम लोग जो है आला हुकाम तक जो है पहुँचाएँ और उनके जो मसले भी हल करवाए जाएँ। तो आप लोग जो है अगर फीडबैक देना ना भूलिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, और जो है बस मैं भी जाते जाते यही कहूँगी कि अपना जो है वोट बहुत सोच समझ के दें, क्योंकि आपके वोट की बहुत अहमियत है। आप लोग अपना वोट जो है अब जब देते हैं तो ये सोच के दिया करें कि ये वोट आपके काम आएगा, ना कि जो है ये हमारी हुकूमत जो है उससे कोई फ़ायदा ले जाए। तो अपना ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।